بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا وحبيبنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسل الله إلى كافة الناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله. محترم عازمین بیت اللہ الحرام، حجاج کرام، ضیوف الرحمن، بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، آج کی ہماری اس حج تربیتی نشست کا آغاز ہم تلبیہ اور لبیک سے کرتے ہیں. ذرا میں لبیک پڑھاتا ہوں، ذوق و شوق کے ساتھ ذرا پڑھیں. لبیک اللہم لبیک، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللہ رب العزت ہمارے اس لبیک کے پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں بے انتہا قبول فرمائے. چونکہ ہم نے تلبیہ اور لبیک پڑھا ہے، اس لیے بہت مختصر میں لبیک سے متعلق کچھ اہم باتیں عرض کرنے کے بعد میں اپنے اصل مضمون پر آؤں. لبیک ہے کیا؟ یہ لبیک کیوں پڑھنا ہے؟ لبیک کب سے کب تک پڑھی جائے گی؟ کس انداز میں پڑھنا ہے؟ کیسے پڑھنا ہے؟ بہت مختصر میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. دیکھیں، آپ کی توجہ یہاں رہے، مہمان آتے رہیں گے ماشاءاللہ. یہ حضرت مولانا قاسم صاحب بمبئی، جو آپ کے حج اور عمرے کے گروپ پر آپ کے سوالوں کے جواب بہت اہتمام سے بڑی فکر مندی کے ساتھ دیتے ہیں. اللہ ان سب کی آمد کو قبول فرمائے. میں عرض کر رہا تھا لبیک ہے کیا. دیکھیں، آپ اپنی توجہ ہماری طرف رکھیں. آواز سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ایکو اگر کم کر سکیں تو کم کریں. ذرا دیکھیں، اللہ کے نبی سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تبارک و تعالی نے بہت بڑی خدمت لی، بیت اللہ شریف کی تعمیر کا کام. جہاں آج بیت اللہ ہے، وہاں پانی کا ایک بلبلہ تھا. اللہ نے اس پانی کے بلبلے سے چاروں طرف زمین کو پھیلایا. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو اللہ تبارک و تعالی نے بیت اللہ شریف کی تعمیر کا کام لیا، تو جب بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اللہ کے خلیل سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی: ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے اللہ، آپ نے بہت بڑی خدمت مجھ سے لی، اپنے گھر کی تعمیر کا کام مجھ سے لیا. کتنی بڑی خدمت تھی، کتنا بڑا کام تھا،
قرآن کریم اس وقت کو یاد دلا رہا ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَائِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، کہ وہ وقت قابل دید ہے کہ جس وقت ہمارے خلیل سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے گھر کی تعمیر کر رہے تھے، جب تعمیر مکمل ہو گئی تو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی کہ اللہ آپ نے بہت بڑی خدمت مجھ سے لے لی، اے اللہ اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ حافظ صاحب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی کہ اللہ اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ بہت اہم بات عرض کرنے جا رہا ہوں، اصل میں میں کوئی ایسا مقرر نہیں ہوں کہ پلے کا بٹن دبائے چلتا رہے، آپ حضرات کی توجہ ہٹتی ہے میں بھول جاتا ہوں کیا کہنا ہے، اس لیے آپ پوری طرح متوجہ رہیں، بہت کم وقت میں کچھ اہم باتیں عرض کرنی ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ جو دعا فرمائی ہے ربنا تقبل منا، علماء نے، علماء مفسرین نے یہاں ایک نقطہ لکھا ہے کہ حاجی کو چاہیے بطور خاص کہ وہ اپنے حج پر مطمئن نہ ہو بلکہ اپنے حج کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول کرانے کی کوشش کرے کہ میرا یہ حج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ اب اپنے حج کو کیسے قبول کرائیں گے؟ کا دو راستوں سے اپنے حج کو قبول کرانا ہے، ایک دعا کے راستے سے کہ ہر جگہ قبولیت اللہ سے مانگنی ہے، اس لیے آپ سنیں گے عمرے کے طریقے میں، حج کے طریقے میں، جہاں جہاں ہم کسی بھی عمل کی نیت کریں گے تو نیت کے ساتھ ایک دعا ہم مانگیں گے، اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں، فوراً کہیں گے اے اللہ قبول فرما، حج کی نیت کرتا ہوں قبول فرما، طواف کی نیت کرتا ہوں قبول فرما، سعی کی نیت کرتا ہوں قبول فرما۔ یہ دعا جو ہمیں سکھائی گئی ہے کہ ہر نیت کے ساتھ مانگنی ہے، یہ اتنا بڑا پیغام ہے، یہ اتنی اہم بات ہے جو آپ سے عرض کر رہا ہوں، اگر یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی نا تو پھر وہ حج ایک عجب طرح کا حج ہوگا کہ اپنا عمل اللہ کے یہاں قبول ہو جائے، اس کے لیے حاجی بے قرار اور بے چین ہو جائے۔ ایک عمل کو قبول کرانے کا راستہ دعا ہے، اللہ ہم تو کمزور ہیں، خلق الانسان ضعیفہ، ہمارا عمل بھی کمزور ہے، اللہ تیری شایان شان عمل کہاں ہو سکتا ہے، یہ تو وہ مبارک سرزمین ہے کہ یہاں سر پیر کے بجائے سر کے بل بھی انسان چلے تو اس زمین کا حق ادا نہیں کر سکتا، کون حج کا حق ادا کر سکتا ہے، اللہ کمزور سا عمل ہے، اللہ کریم کھوٹی پونجی کو قبول کر لیا کرتا ہے، میرے اس کھوٹے عمرے کو، میرے اس کھوٹے حج کو، میرے اس کھوٹے طواف کو، میرے اس کھوٹی سعی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ایک دعا کے راستے سے قبول کرانا ہے اور ایک صفات کے راستے سے، کوالٹیز کے راستے سے اپنے عمل کو قبول کرانا ہے۔ آپ سن رہے ہیں دو راستوں سے، وہ کون سی کوالٹیز ہے جس کے ذریعے حج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے، وہ چند کوالٹیز اس وقت آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے۔ عام متن حج تربیتی نشستوں میں عمرہ سکھایا جاتا ہے، بھئی دو فرض ہے دو واجب ہے، عمرہ چار کام کا نام ہے، حج میں تین فرض ہے چھ واجب ہے، حج نو کاموں کا نام ہے۔ میں کہتا ہوں یہ سیکھنا بہت ضروری ہے، لیکن اس سے بہت زیادہ یہ سیکھنا ضروری ہے جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں۔ میں کہا کرتا ہوں ایک خوبرو نوجوان ہے، خوبصورت ہے، باڈی بلڈر ہے، لیکن وہ پڑا ہوا ہے، کیا ہو گیا کہ ڈیتھ ہو گئی، انتقال ہو گیا، اب جسم ہے روح نہیں ہے، سارا جسم بیکار ہے۔ آپ نے حج کے فرض اور واجب، عمرے کے فرض اور واجب، عمرے کا طریقہ، حج کا طریقہ، احرام کا طریقہ آپ نے سیکھا، ضرور سیکھے، میں یہ اس سے انکار نہیں کر رہا خدا نہ خواستہ کہ وہ ضروری نہیں، لیکن حج مبرور کسے کہتے ہیں، قبولیت والا حج کون سا ہے، وہ کون سی کوالٹیز ہے جسے آج سے آپ کو کوشش کرنا ہے اپنی زندگی میں لانے کی، اگر وہ آپ نے نہیں سیکھا تو آپ نے حج اور عمرے کا صرف جسم سیکھا ہے، اس کی روح کا آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس کی روح کیا ہے۔ اس لیے دو باتیں ابراہیم علیہ السلام نے، اب وہ کوالٹیز سے پہلے چونکہ میں لبیک سے متعلق بات عرض کر رہا تھا، تھوڑا سا وہ عرض کر کر حج کی کوالٹیز آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرما لی، اے اللہ قبول فرما لے اس خدمت کو، اب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے حکم ہوا حضرت خلیل علیہ السلام کو، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ۔ ابراہیم ہمارے گھر کی تعمیر ہو گئی، اللہ آپ کے گھر کی تعمیر مکمل ہو چکی، ابراہیم اب آواز دو ہمارے بندوں کو ہمارے گھر کی طرف، اب بلاؤ ہمارے بندوں کو ہمارے گھر کی طرف، آواز لگاؤ ابراہیم۔ نماز کی اذان دن میں پانچ مرتبہ دی جاتی ہے،
یہ حج کی اذان تھی جو زندگی میں ایک مرتبہ دی گئی۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ آپ کا حکم ہے، ابراہیم حاضر ہے، لیکن پیارے اللہ میری آواز کون سنے گا، میری آواز کہاں تک پہنچے گی؟ یہاں تو جرہم ایک قبیلہ آباد ہے، چاروں طرف کالے کالے سنگلاک پہاڑ ہیں، ایک ویرانہ ہے، کوئی آبادی بھی نہیں۔ آواز لگانے تو ابراہیم تیار ہے، کون سنے گا، کہاں تک پہنچے گی؟ کہا ابراہیم، آواز کا لگانا تمہارا کام ہے، آواز کا پہنچانا ہمارا کام ہے۔ جب رب کریم آواز پہنچانے کا ارادہ فرما لیں تو ایک حقیر سی مخلوق چیونٹی کی آواز کو قیامت تک محفوظ کر کر قیامت تک کے انسانوں کو پہنچایا، مشرق و مغرب، شمال و جنوب، بلکہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن کریم کے 30 پاروں میں 114 سورتیں جو نازل فرمائی، اس میں سے ایک سورت سورہ نمل کے نام سے، چیونٹی کے نام سے مستقل سورت نازل فرمائی، پھر چیونٹی کے جملوں کو قرآن کا حصہ بنایا، یا ایہا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون۔ اللہ اس چیونٹی کی آواز کو پہنچا رہے ہیں، تو اللہ اپنے خلیل کی آواز کو پہنچانے کا ارادہ فرما لیں تو نہ کسی نیٹ کی ضرورت ہے، نہ کسی فیس بک کی، نہ کسی اور ذرائع ابلاغ کی۔ اللہ تبارک و تعالی قدرت رکھتے ہیں آواز کو پہنچانے کی۔ چنانچہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جبل ابو قبیس پر تشریف لائے، یہ ہسٹوریکل ماؤنٹین ہے، تاریخی پہاڑ ہے۔ جب آپ حرم شریف سے گیٹ نمبر 1 سے، ایک نمبر دروازے سے، باب ملک عبدالعزیز سے، گیٹ کنگ عبدالعزیز سے باہر نکلتے ہیں تو لیفٹ سائڈ پر آپ کو صفا پیلس نظر آتا ہے بادشاہ کا، لی میریڈین کے سامنے، اسکا الصفا کے سامنے، اور وہ ٹرن کرتے ہوئے صفا تک جا رہا ہے۔ یہ جو پیلس ہے بادشاہ کا، کنگ کا جو پیلس ہے، یہ اسی ہسٹوریکل ماؤنٹین پر، جبل ابو قبیس پر بنایا گیا ہے۔ میں نے جیسے عرض کیا کہ آج جہاں بیت اللہ ہے وہاں پانی کا ایک بلبلہ تھا، اللہ نے جب چاروں طرف زمین کو پھیلایا تو یہ زمین پانی پر پھیلائی جا رہی تھی، یہ ڈس بیلنس ہونے لگی۔ والجبال اوتادا، اللہ نے پہاڑوں کو میخ بنا کر، کیل بنا کر اتارا۔ تو حدیث مبارکہ میں سرکار دو عالم، امام الانبیاء، تاجدار مدینہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اول جبل فی الارض، جو سب سے پہلا پہاڑ زمین پر اتارا گیا وہ یہ پہاڑ جبل ابو قبیس ہے۔ اس کی بڑی تاریخ ہے، میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ ساری چیزوں کا احاطہ کر سکوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حج کی جو آواز لگائی وہ اسی پہاڑ سے لگائی، شق قمر کا جو معجزہ ہوا، آقا علیہ السلام اسی پہاڑ پر موجود تھے۔ حجرہ اسود کا اس کے ساتھ ایک بڑا تعلق ہے، بعض علماء فرماتے حجرہ اسود اسی پہاڑ میں آسمان سے زمین پر اتارا گیا، بعدے کہتے ہیں نہیں، آدم علیہ السلام لے کر آئے تھے لیکن طوفان نوح کے زمانے میں اس پہاڑ میں محفوظ کر دیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی تعمیر مکمل کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا، جاؤ جبل ابو قبیس پر کوئی پتھر لے آؤ، نشانی کے لیے لگا دیں کہ بدایہ طواف، طواف کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے۔ اسماعیل علیہ السلام جب جبل ابو قبیس پر تشریف لے گئے، ایک پتھر چمکتا ہوا نظر آیا، لے کر آئے، نگاہ نبوت سے ابراہیم علیہ السلام نے دیکھ کر پہچان لیا، بیٹا یہ کہاں سے ملا، یہ تو جنتی پتھر ہے، جنت کا یاقوت، حجر اسود ہے، کعبہ چمکتا ہوا نظر آیا۔ بعضی تاریخی کتابوں میں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جب نصب فرمایا، اس سے نور کی شعائیں پھوٹی اور چاروں طرف وہ روشنی پھیلی، اور اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ ابراہیم یہ روشنی جہاں جہاں تک جا رہی ہے اس کی نشاندہی کر لو، یہ حد حرم ہے، یہاں جا کر حرم کی حد ختم ہو رہی ہے، اس طرف 8 کلومیٹر پر تنعیم ہے، اس طرف 20 کلومیٹر پر مزدلفہ اور عرفات کے درمیان ہے، اس طرف 24 کلومیٹر پر حدیبیہ ہے، یہ حد حرم کہیں نزدیک کہیں دور۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نشاندہی کر لی کہ یہ حد حرم ہے، اس سے باہر نکلنے والا حل میں چلا جاتا ہے۔ بہرحال تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جبل ابو قبیس پر، پہاڑ پر تشریف لائے اور کانوں میں انگلی ڈال کر حج کی آواز لگائی، یا ایھا الناس کتب علیکم الحج فاجیبوا ربکم، یہ اذان تھی حج کی، یا ایھا الناس کتب علیکم الحج فاجیبوا ربکم، او دنیا بھر کے انسانوں، اللہ تمہیں اپنا مہمان بنانا چاہتا ہے، اللہ تمہیں اپنے گھر کی طرف بلا رہا ہے، آؤ اللہ کے گھر کی طرف، چلو اللہ کے گھر کی طرف، دوڑو اللہ کے گھر کی طرف، اجیبوا ربکم، اپنے رب کے حکم کو پورا کرو، آؤ اللہ کے گھر کی طرف چلو۔
یہ کمزور سی آواز اللہ کے اس نیک بندے کی، اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کاملہ سے اس آواز کو مشرق و مغرب، شمال و جنوب، دنیا کے کونے کونے، گوشے گوشے تک پہنچایا، یہاں تک کہ جو بچے ماں کے پیٹ میں تھے ان بچوں تک پہنچایا، یہاں تک کہ جو روحیں عالم ارواح میں تھی ان روحوں تک پہنچایا. اور علماء فرماتے ہیں جن خوش قسمت روحوں نے اس وقت جتنی مرتبہ ندائے خلیل پر، صدائے ابراہیمی پر لبیک اللہم لبیک کہا، اسے اتنی مرتبہ اللہ کے گھر کی حاضری کی سعادت نصیب ہوگی. یہ وہ خوش قسمت ارواحیں اس وقت تھیں کہ جنہوں نے صدائے ابراہیمی پر لبیک اللہم لبیک کہا تھا، اس سال 1445 ہجری کی حج کی تیاریوں میں مصروف ہیں. مبارکباد پیش کرتا ہوں. میرے بھائیوں یہاں رک کر ایک بات یہ بھی عرض کروں کہ دل میں اس وقت یہ بات نہ آ جائے کہ میں کچھ ہوں. جب تم میری روح نے لبیک کہا کتنے لوگ نہ کہہ سکے نہ نہ میں کچھ نہیں ہوں. یہ میری روح کا اس وقت لبیک کہنا یہ بھی بفضل خداوندی تھا، میرا کوئی کمال نہیں. شیخ نے لکھا ہے یہ قدم اٹھتے نہیں بلکہ اٹھائے جاتے ہیں، لبیک میں نے کہی نہیں بلکہ کہلوائی گئی، اس رب کے فضل سے میں نے لبیک کہی ہے اور آج میں حج کی تیاریوں میں مصروف ہوں. یہ میں نے کیوں اتنی لمبی تمہید عرض کی، یہ حاجی کے ذمے ہے کہ جب وہ لبیک کہے تو اس کے ذہن میں یہ سارا پس منظر ہو کہ وہ جبل ابو قبیس سے جو بلایا گیا تھا، یا ایھا الناس کتب علیکم الحج فاجیبوا ربکم، اس کے جواب میں کہہ رہا ہوں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ اس کے جواب میں کہہ رہا ہوں. آپ جب اس پس منظر کو ذہن میں رکھتے ہوئے لبیک کہیں گے آپ کی کیفیت کچھ اور ہوگی. کیسے کہنا ہے، کتنی کہنا ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم 20,000 کے مجمع کو لے کر عصر کی نماز کے بعد مدینہ المنورہ سے رخصت ہوئے. مدینہ شریف سے باہر نکلتے ہی مدینہ شریف کی میقات ذوالحلیفہ آ جاتی ہے جسے بیر علی بھی کہتے ہیں. آپ نے رات وہاں قیام فرمایا، فجر کی نماز ادا کی، پھر آپ قیام کیے رہے، ظہر کی نماز سے پہلے آپ نے غسل فرمایا، احرام کی چادریں زیبتن فرمائی اور ظہر کی نماز ادا فرمائی، اور ظہر کے فرض کے بعد سلام پھیرتے ہی آپ نے قران کی، عمرے اور حج کی ایک ساتھ نیت فرمائی اور آپ نے لبیک کہی. جو قریب کے صحابہ تھے جنہوں نے سنا وہ کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے سلام پھیرتے ہی نیت کی اور آپ نے لبیک پڑھی. دور والے مجمع کو 20,000 کا جمع غفیر تھا، انہیں آواز نہیں گئی. اب آپ باہر تشریف لائے، اونٹنی پر سوار ہوئے. اب آپ اونٹنی پر سوار ہوئے، آپ نے کہا لبیک اللہم لبیک، تھوڑی اور دور تک آواز گئی. جنہوں نے ابھی سنا وہ لکھتے ہیں آپ نے اونٹنی پر سوار ہو کر نیت فرمائی، آپ کی اونٹنی آپ کو لے کر بابا پہاڑی پر اوپر چڑھی، آپ نے کہا لبیک اللہم لبیک. اب پہاڑی اور ٹیلے پر چڑھنے کی وجہ سے آواز دور دور تک گئی. جنہوں نے اب سنا وہ کہتے ہیں یہاں آپ نے نیت فرمائی، کوئی اختلاف نہیں جنہوں نے جہاں سنا. اب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، یہ بات بہت دھیان سے سننا. آ کر کہا یا رسول اللہ، صرف اتنے سے پیغام کو لے کر آسمان سے زمین کی طرف آیا ہوں، آپ اپنے ساتھیوں سے کہیں یہ لبیک پکار کر کہیں. دو باتیں ملتی ہیں روایت میں، ایک لبیک مرد حضرات پکار کر کہیں گے، بآواز بلند کہیں گے، اور دوسرا لبیک کثرت سے کہیں گے. حاجی کا شعار لبیک ہے. اب اللہ کو آپ کا جو ذکر پسند ہے وہ لبیک پسند ہے، لیکن بہت معذرت کے ساتھ، بہت معذرت کے ساتھ اس وقت کا یہ المیہ ہے حجاج کرام کا، یہ سانحہ ہے، یہ دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت حاجی لبیک نہیں پڑ رہا ہے. ایک وقت تھا جدہ ایئرپورٹ لبیک کی صداؤں سے گونجا کرتا تھا، عزیزیہ کی عمارتیں، مینا کے خیمے، عرفات و مزدلفہ، ایک شور ہوتا تھا، ایک آہ و فغاں ہوتی تھی لبیک لبیک لبیک. اور آج آپ کو حاجی کی لبیک کی آواز سنائی نہیں دیتی. انا للہ و انا الیہ راجعون. حرم مکی کے مدرس ہیں حضرت، دو تین دن سے سخت علیل ہیں، اس مبارک مجمع میں دعا فرمائے کہ اللہ حضرت کو صحت و شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے. اہلیہ نے صورت سے حضرت بڑی محبت فرماتے ہیں. حضرت ایک مرتبہ بڑے عجیب وجد میں آ کر ایک بڑا عجیب جملہ ارشاد فرمایا حرم مکی میں. حضرت نے فرمایا حاجیوں، جب سے تمہاری لبیک کی آواز پست ہو گئی ہے دنیا میں اللہ نے مسلمانوں کی آواز کو پست کر دیا ہے. کیا ہو گیا کہ تم لبیک پڑھتے نہیں، تمہاری آواز ہی نہیں لبیک. ایک لوگ کہتے ہیں کوئی دعائیں ہمیں یاد کرنی پڑے گی، ہم حج پر جا رہے ہیں، کوئی کتاب ہو دعائیں یاد کر لیں.
اگر کوئی دعا یاد کرنا آپ پر لازم و ملزوم نہیں، اردو، گجراتی، اللہ ہر زبان جانتے ہیں، البتہ لبیک یہ لازم ہے، یہ واجب ہے۔ علماء مفتیان کرام یہاں موجود ہیں، ان سے پوچھیں، کوئی نیت کرے اور اس کے بعد نہ لبیک پڑھے نہ دعائے مسنونہ میں سے کوئی دعا کرے، علماء فرماتے ہیں اس کی نیت ہی شروع نہیں ہوئی، اس کا احرام ہی ناقص، اس کی نیت ہی ادھوری، شروع ہی نہیں ہوئی۔ لبیک یہ ایک ایسی واحد عربی دعا ہے کہ حاجی اس کو یاد کرے، اس کے تلفظ کو، یہ جو میں نے پڑھایا، ایسے پڑھانا اور ایسے پڑھنا، علماء نے اس کو مکروہ لکھا ہے، ہر ایک اپنا اپنا پڑھے، لیکن تربیتی نشستوں میں اس لیے پڑھایا جاتا ہے کہ لفظ صحیح ہو جائے، یاد ہو جائے، ایک ماحول بنے، ایک کیفیت بنے۔ تو اس لیے دو باتیں آپ کو یاد رکھنی ہیں کہ بآواز بلند پڑھنا ہے اور کثرت سے پڑھنا ہے۔ پڑھو گے انشاءاللہ خوب کثرت سے۔ میرے ساتھ ایک ہمارے بمبئی کا ایک نوجوان ایسے پڑھتا تھا لبیک کہ اس کو دیکھ کر میں رشک کرتا تھا، میں ٹھہر جاتا تھا، تھوڑا سانس لینے لگتا تھا، میں کہتا تھا کیا ماشاءاللہ، خاموش ہی نہیں، لبیک اللہم لبیک لبیک، آپ کا یہ ذکر اللہ کو، وقت نہیں ورنہ اسی میں سارا لبیک ہی پر پورا وقت چلا جائے گا، ورنہ میں آپ سے عرض کرتا لبیک کتنی پیاری، جب پڑھتا ہے حاجی اس کے اعتراف کے پتھر ڈھیلے اس کے ساتھ لبیک پڑھنے لگتے ہیں، کتنی مبارک چیز ہے۔ اس لیے کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے، بآواز بلند پڑھنا ہے۔ تیسری بات، اللہ کے نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گویا دیکھ رہا ہوں، کانوں میں انگلیاں دے کر لبیک کہہ رہے ہیں، اور کانوں میں کب انگلی دی جاتی ہے؟ جب پکار کر کہنا ہوتا ہے، چیخنا چلانا نہیں ہے، ویسے بعضوں نے لکھا، لیکن بآواز بلند تو کم سے کم لبیک کو پڑھنا چاہیے۔ اچھا کیفیت کیا ہو؟ اللہ اکبر، یہ ایک مستقل عنوان ہے۔ پہلے ہم ٹریننگ کیمپ میں لبیک پڑھاتے تھے، زار و قطار مجمع رونے لگتا تھا، کوئی ایسے لوگ بھی بیچارے ہوتے تھے جن کا سفر نہیں ہوتا تھا، وہ تو دھاڑے مار کر روتے تھے، بدن کے بال کھڑے ہو جاتے تھے۔ ایک کیفیت، امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ اہل بیت میں سے ہیں، نیت کی، کسی نے تھوڑی دیر میں یاد دلایا حضرت لبیک نہیں پڑھی آپ نے، رونے لگے، فرمایا ڈر لگ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں لبیک کہوں اور لا لبیک کہہ دیا جائے۔ بعض وہ ہوتے ہیں کہ جب لبیک کہا جاتا ہے، کہا جاتا ہے تیری لبیک قبول ہے، لبیک و سعدیک، مقبول تیری حاضری، خوش آمدید۔ باتیں وہ ہیں کہ جب لبیک کہتے ہیں، کہا جاتا ہے لا لبیک ولا سعدیک، نہ تیری لبیک قبول ہے نہ تیری حاضری قبول ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اس لیے اللہ والے ڈرا کرتے تھے، سہما کرتے تھے، لبیک پڑھتے ہوئے حالت غیر ہو جایا کرتی تھی، آج پڑھتے نہیں، پڑھتے ہیں تو کوئی کیفیت نہیں، کوئی وجد نہیں، بالکل ایسی روٹین اور فارمیلٹی کے طور پر ہم پڑھ کر گزر جاتے ہیں۔ آخری بات عرض کر کے میں اپنے اصل مضمون پر آؤں، کب سے کب تک پڑھنا ہے؟ متمتع، تمتع کرنے والا جب نیت کرے گا، اللہم انی ارید العمرۃ فیسرہ لی وتقبلہ منی، اے اللہ عمرے کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، فوراً کہے گا لبیک اللہم لبیک، اب اس کی لبیک شروع ہو گئی۔ ایک مرتبہ کا پڑھنا علماء نے واجب، تین مرتبہ جب پڑھیں گے، پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں، جتنی ہمت ہو پڑھیں، اب اس کی لبیک پورا فلائٹ کا دورانیہ لبیک سے آباد رہے۔ فلائٹ لینڈ ہو رہی ہے ملک عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر، لبیک اللہم لبیک، یہ باہر نکلا لبیک اللہم لبیک، جدہ سے بس میں روانہ ہو رہا ہے لبیک اللہم لبیک، عزیزیہ کی اپنی بلڈنگ پر لبیک اللہم لبیک، عمرے کے ارادے سے حرم کی طرف چل رہا ہے لبیک اللہم لبیک، حرم میں داخل ہو رہا ہے لبیک اللہم لبیک، یہ حرم میں داخل ہو گیا، نگاہ اٹھا کر بیت اللہ کو دیکھا۔ یہ ایک عجب وقت ہوتا ہے حاجیوں، اگر ہمارا دل سیاہ اور کالا نہیں ہے، اسے برائٹ ہم نے چمکایا ہے، اللہ کی محبت سے آباد ہے، تو جب حاجی نگاہ اٹھا کر بیت اللہ کو دیکھتا ہے، ساری دنیا بھول جاتا ہے، کچھ یاد نہیں رہتا، کیا کیا سوچا تھا، پہلی نگاہ پر یہ بھی مانگوں گا، یہ بھی مانگوں گا، سب کچھ بھول جاتا ہے، سارے بدن پر لرزہ طاری ہو جاتا ہے، آنکھوں سے آنسوؤں کا سیل رواں ہو جاتا ہے، کوئی ہوش نہیں رہتا، کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، بس بیت اللہ اپنی ایسی ہیبت، بیت اللہ اپنا ایسا رعب دل پر ڈالتا ہے کہ حاجی ساری دنیا کو بھول کر ایک الگ جہاں میں چلا جاتا ہے، ایک عجب خیالات کی دنیا میں، حالانکہ ایل سی ڈی، بڑی بڑی ایل سی ڈی سکرین پر دیکھا ہے، یا پہلے سفر کیا ہے کئی مرتبہ، لیکن پہلی حاضری حاجی کو تڑپاتی ہے اور رلاتی ہے، بشرط یہ ہے کہ دل کالا اور سیاہ نہ ہو، دل صاف ستھرا ہو، بیت اللہ کی ہیبت اور بیت اللہ کے رعب سے مچل کر رہ جاتا ہے۔ اب آپ کی آنکھیں بیت اللہ کے دیدار سے ٹھنڈی ہو گئیں، اب لبیک بند ہو گئی، تمتع والا وہاں سے لے کر یہاں تک لبیک لبیک لبیک۔ اب یہ حج کی نیت کرے گا، اپنی عزیزیہ کی بلڈنگ سے، بہت اچھی طرح سمجھ لو، بار بار بتانے کے بعد لوگ یہی سوال کرتے ہیں، حج کی نیت
تنعیم پر جا کر کرنا ہے، مسجد عائشہ سے کرنا ہے، جہرانہ سے کرنا ہے، کہیں سے نہیں کرنا ہے، اپنی ہوٹل عمارت سے ہی کرنا ہے۔ پرانی متقدمین کی کتابوں میں آپ دیکھو گے انہوں نے لکھا ہے احرام باندھ کر حرم میں جائیں ایک نفل طواف، لیکن آپ عزیزیہ میں ہیں، حالات بدل چکے ہیں، بالکل کہیں جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ بھی انہوں نے اس لیے لکھا تھا، فقہا نے، علماء نے، اس وقت لوگ حرم کے قریب کی رہائشوں میں ہوتے تھے، اب حج کے لیے روانہ ہو رہا ہے تو اس سے بہتر جگہ کون سی ہوگی کہ حرم سے جا کر نیت کر کر روانہ ہو، ورنہ تو کہیں کوئی لازم نہیں۔ آپ اپنی، ہاں عمرہ جو ہے، بہت لوگ فون کرتے ہیں پورے سال بھر کہ ہم نے ہوٹل سے نیت کر کر، ہوٹل سے احرام باندھ کر عمرہ کر لیا، تو یاد رکھو جمہور ائمہ، چاروں کے چاروں ائمہ اس پر متفق ہیں کہ عمرے کی نیت حل میں جا کر کی جائے گی، حد حرم سے باہر جانا ہوگا مکی کو، مسجد عائشہ جائے، جعرانہ جائے، عرفات جائے، حدیبیہ جائے، حد حرم سے باہر حل میں جائے اور پھر نیت کر کر، ہوٹل سے اگر اس نے نیت کر لی تو اس کی۔ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے البتہ ایک بات لائی ہے، اس میں ان کا تفرد ہے، چاروں ائمہ اس پر ہیں کہ بالکل نہیں، لیکن حج کی نیت، ارے سن رہے ہو، سمجھ رہے ہو، حج کی نیت کہیں نہیں جانا ہے، اپنی ہوٹل اپنے کمرے سے ہی کرنی ہے۔ یہ نیت کرے گا، اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی، اے اللہ حج کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، فوراً کہے گا، نیت ہی شروع نہیں ہوگی ورنہ، فوراً کہے گا لبیک اللہم لبیک، اب اس کی لبیک شروع ہوئی، حج کا پہلا دن لبیک اللہم لبیک، پہلی رات لبیک اللہم لبیک، حج کا دوسرا دن عرفات لبیک اللہم لبیک، مزدلفہ لبیک اللہم لبیک، حج کا تیسرا دن مینا لبیک اللہم لبیک، اپنے خیمے میں پہنچا لبیک اللہم لبیک، آرام کر رہا ہے لبیک اللہم لبیک۔ آج کا پہلا کام بڑے شیطان کو کنکری مارنا ہے، یہ کنکری مارنے کے لیے، رمی دمار کے لیے چل رہا ہے لبیک اللہم لبیک۔ اب تو خوب کثرت کے ساتھ لبیک پڑھو، تھوڑی دیر میں لبیک بند ہونے والی ہے۔ یہ جمرہ عقبہ پر پہنچا، بڑے شیطان پر پہنچا، اس نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر، پہلی کنکری لبیک بند ہو گئی۔ کہاں سے کہاں تک یاد رہے گا، کس کیفیت کے ساتھ پڑھیں گے، کثرت کے ساتھ، بآواز بلند، ذرا ایک مرتبہ پڑھیں، پھر میں اپنے اپنے اصل مضمون کو شروع کروں، لبیک اللہم لبیک، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ اللہ بہت قبول فرمائے، میں تین مرتبہ پڑھایا کرتا ہوں لیکن وقت کے دامن میں گنجائش کم ہے، اس لیے ایک ہی پر اکتفا کیا۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، میں کن الفاظ کے ساتھ آپ کی خدمت میں مبارکباد پیش کروں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ آپ کس قدر خوش قسمت ہیں، آپ کس قدر سعادت مند ہیں، آپ کا مقدر کس بلندی کو پہنچا ہے، میں الفاظ میں بیان کرنے سے قاصر ہوں۔ خدا را اسے ذرا سا سمجھنے کی سوچیں، اسے کہ کتنی بڑی خوش قسمتی میں کہا کرتا ہوں، ہمارے ملک کا کوئی موقر کیبنٹ منتری ہے، ایم ایل اے ہے، ایم پی ہے، کوئی بڑا آدمی ہے، کوئی خاص پروگرام انوائٹ کرتا ہے اور اس کا انویٹیشن میرے نام آتا ہے، میں زمین سے 2 فٹ اوپر چلتا ہوں، لوگوں کو بتاتا ہوں اتنے بڑے آدمی نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہے، مجھے انویٹیشن آیا ہے، میں فلاں فلاں منتری کے، فلاں منسٹر کے اس خاص پروگرام میں جس میں وی آئی پیز کو مدعو کیا گیا ہے میں شامل ہونے والا ہوں۔ او حاجیوں، تمہیں پتہ ہے 9 ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں وی آئی پیز خواص کا ایک خصوصی اجتماع ہونے جا رہا ہے، اور اس سال کے اس خصوصی اجتماع کا پاس میرے اور آپ کے نام آیا ہے، اس کا انویٹیشن میرے اور آپ کے نام آیا ہے، ہم کس قدر خوش قسمت اور سعادت مند ہیں۔ اللہ اکبر۔ جاؤ ان سے پوچھو جن کی اکانومی ڈل ہے لیکن دل میں وہ اس گھر کی محبت کو لیے ہوئے ہیں، وہ تمہیں بتائیں گے کہ تم کس قدر خوش قسمت ہو۔ میں ساؤتھ ممبئی میں ایسے بڑے بڑے بزنس مین، بڑے بڑے کروڑ پتی، اربوں پتی کو جانتا ہوں کہ جن کے دلوں کی تمنائیں تھی کہ کاش وہ ایک مرتبہ اپنی ان آنکھوں سے بیت اللہ کا دیدار کر لیتے، لیکن ان کی وہ تمنا کبھی پوری نہ ہو سکی، ان کی وہ تمنا ان کے دلوں میں دفن ہو گئی، وہ جا کر زمین کا پیوند بن گئے، قبر میں چلے گئے، لیکن ان کی تمنا پوری نہ ہو سکی۔ کئی مرتبہ سفر سے واپس ہوتے ہیں، لوگ ہماری آنکھوں کو بوسا دیتے ہیں، بھائی کیوں ان میلی آنکھوں کو بوسا دے رہے ہو، کیوں ان گندی آنکھوں کو بوسا دے رہے ہو، وہ کہتے تمہیں کیا پتا، تمہاری ان آنکھوں نے اللہ کے گھر کا دیدار کیا ہے۔
اللہ کے گھر کا دیدار کیا ہے، تم کس قدر خوش قسمت ہو، تم کس قدر سعادت مند ہو کہ تم نے ان آنکھوں سے اللہ کے گھر کا دیدار کیا ہے۔ میرے معزز موقر معتمرین حجاج بیت اللہ الحرام، یہ میں عرض کر رہا تھا خدا کے لیے سعادت مندی اور خوش قسمتی کہ آپ کتنے خوش قسمت ہو، اس پر رب کریم کا شکر بھی ادا کریں۔ ہو سکے روزانہ دو رکعت شکرانے کی نماز، پیارے اللہ میں اس قابل نہ تھا، یہ تیرا فضل ہے، تیرا انعام ہے کہ تُو نے قبول فرمایا، ورنہ میں نے عرض کیا دنیا میں کتنے ہیں جن کی زندگی اس امید کے ساتھ ختم ہو گئی وہ بیت اللہ حاضر نہ ہو سکے۔ پھر آسانی بھی اللہ سے مانگتے رہو، ابھی مطمئن نہ ہو جاؤ، ہم نے حج کمیٹی کی پہلی قسط بھی بھر دی، دوسری قسط بھی بھر دی، تیسری قسط بھی، ہم نے ٹور والے کو پیسے دے دیے، پاسپورٹ دے دیے، کہ نہ مطمئن نہ ہو، ان کانوں سے، بمبئی ایئرپورٹ سے نہیں، سورت اور گجرات کی کسی ایئرپورٹ سے نہیں، جدہ ایئرپورٹ سے نہیں، مکہ سے نہیں، بلکہ حرم محترم کے دروازے سے واپسی تک کی خبریں ان کانوں سے ہم نے سنی ہیں۔ اللہ محفوظ فرمائے، اللہ ہمیشہ ہماری حفاظت فرمائے، اس لیے مانگتے رہنا ہے، مطمئن نہیں ہونا ہے۔ دوسری بات جو بہت مختصر میں حضرت تشریف لے آئے ہیں، میں جلدی سے اپنی بات کو سمیٹوں، آپ کس قدر خوش قسمت ہیں، کتنی بڑی فضیلت آپ کے مقدر ہو رہی ہے، اللہ اکبر۔ بعض مرتبہ شیطان وساوس وسوسے ڈالتا ہے، ارے تو نے اتنے بڑے خرچ کے لیے تو تیار ہو گیا، تو دیکھ تو صحیح ذرا اس وقت اکانومی کتنی ڈل ہے، مارکیٹ کی پوزیشن کیا چل رہی ہے، مارکیٹ بالکل کالپس ہے، اکانومی کالپس ہے، اور ابھی تجھے تو تیری بچیوں کا نکاح بھی کرنا تھا، اور تجھے ابھی تو گھر کی ترتیب بنانی تھی، اور تو نے اتنا بڑا خرچ حج کے لیے کر دیا۔ تو یاد رکھیں شیطان کے اس چکر میں نہ آئیں۔ میں ابھی آپ کو بتاؤں کہ آپ کو اس انویسٹ کے بدلے، اس خرچ کے بدلے کیا ملے گا، آپ سنو گے آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا، آپ اپنے اس خرچ پہ خوش ہو جاؤ گے کہ ارے یہ تو پھر کچھ بھی میں نے خرچ نہیں کیا، اس سے کئی گنا بھی خرچ کرنا پڑے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ ہم سب بزنس والے ہیں، میں بھی بمبئی بزنس سے، عام طور پر ہم بمبئی میں بھی کوئی ہم سے کہے کہ ایک بہت بڑی اسکیم آئی ہے بھائی صاحب، آپ انویسٹ کریں گے، یہ 20 پیٹی کرنا ہے، 40 پیٹی کرنا ہے، آدھا کھوکا انویسٹ کرنا ہے، تو سورت کا بمبئی کا تاجر فوراً کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے کریں گے تو صحیح، ریٹرن کیا ملے گا؟ بھائی آپ پہلے بتاؤ کیا ہے، پھر مفتی صاحب کو پوچھیں گے جائز ہے نہیں جائز، کیا ریٹرن ملے گا، ایسے پوچھتے نا۔ تو آپ نے اتنا خرچ کیا تو آپ کا بھی سوال ہونا چاہیے، اللہ ریٹرن کیا میں نے اتنا خرچ کیا، بڑی عبادت ہے نا بھائی، ایک وقت بدنی عبادت بھی ہے، مالی عبادت بھی ہے۔ نماز صرف بدن استعمال ہو رہا، مال نہیں خرچ ہوتا، زکات میں مال لگ رہا ہے بدن، لیکن حج بیک وقت بدنی عبادت بھی ہے اور بیک وقت مالی عبادت بھی ہے، اس لیے اس پر ریٹرن بھی اسی طرح سے ہے۔ کیا ملے گا؟ بس دو حدیثیں، تین حدیثیں مختصر میں عرض کر کر اپنی بات کو مکمل کروں۔ اللہ اکبر، سب سے بڑی فضیلت، کہ ایسی فضیلت مجھ جیسے کوتاہ نظر سے کسی عمل پر نہیں گزری، ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، اللہ اکبر۔ میں اس کے خلاصے اور مفہوم کے طور پر اس حدیث کو یوں عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ کل اپنے بندے کو اپنے دربار میں بلائیں گے، اس بندے کو جس نے اس کے گھر کا حج کیا، اور اللہ اس سے سوال فرمائیں گے، میرے بندے تو نے میرے گھر کا حج کیا؟ کہاں اللہ آپ کے گھر کا حج کیا؟ کہ تو نے عرفات حاضری دی؟ ہاں اللہ عرفات حاضری دی۔ تو نے میرے گھر کا طواف کیا؟ کہ ہاں اللہ میں نے آپ کے گھر کا طواف کیا۔ اللہ فرمائیں گے، اے میرے حاجی بندے، آج اولاد آدم کو ہم بتائیں گے تیرا مقام و مرتبہ کتنا بلند ہے۔ ہم سب کب تک کرنا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی اس حاجی سے فرمائیں گے، یہ صف نظر آ رہی ہے؟ کہاں اللہ یہ صف نظر آ رہی ہے، یہ تو سارے میرے رشتہ دار ہیں، میرا خاندان ہے۔ اللہ فرمائیں گے، ان کے لیے ہم نے جہنم کا فیصلہ کیا ہے، یہ حرام کے اور کبائر کے مرتکب ہوئے، یہ حالت ایمان پر دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، عارضی طور پر ان کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوا ہے۔ یہ رونے لگے گا اپنے رشتہ داروں کے لیے فیصلہ سن کر۔ اللہ اس سے فرمائیں گے، اس صف میں داخل ہو جا، ہم تمہیں یہ اختیار دیتے ہیں کہ ان میں سے جن 400 لوگوں کا تیرا دل چاہے انتخاب کر، ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اس صف سے باہر نکال اور انہیں اپنے ساتھ لے کر جنت میں داخل ہو جا۔ او حاجیوں، تم اس قدر خوش قسمت ہو کہ تم میں سے ایک ایک کو 400 لوگوں کی شفاعت کا حق دیا جائے گا۔ اور راوی کہتے ہیں، میں یاد نہیں رکھ سکا، اس لیے میں 400 افراد کہہ رہا ہوں، شاید مجھے ایسے یاد پڑتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 400 افراد نہیں بلکہ 400 گھرانے ارشاد فرمائے ہوں۔
اللہ اکبر, کتنی بڑی خوش قسمتی اور سعادت مندی. دوسری حدیث متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم کی, اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, جو حدیث مبارکہ میں نے خطبہ مسنونہ میں تلاوت کیا, الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, حج مبرور کے بدلے اللہ تم سے جنت سے کم کسی چیز پر راضی نہیں ہوں گے. کیا ملے گا؟ کمٹمنٹ ہو رہا ہے, اللہ اتنی بڑی رقم میں نے خرچ کر دی کہ بالکل معاملہ ڈن ہے, کمٹمنٹ ہمارا تم سے کہ اس کے بدلے ہم جنت تمہیں دیں گے. میرے بھائیوں کتنی بڑی چیز ہے, تمہیں 400 لوگوں کی شفاعت کا حق دیا جا رہا ہے, تم سے جنت کا وعدہ کیا جا رہا ہے. لیکن یہاں ایک بات عرض کرتا چلوں, ایک نقطہ علماء نے لکھا ہے, جیسے کمپنیز بڑی بڑی وہ بعض اسکیمز نکالتی ہے کہ بھئی یہ بھی ملے گا, اس میں آپ کو اتنا ملے گا, اتنا ملے گا, اتنا ملے گا, لیکن نیچے چھوٹے چھوٹے ورڈز میں لکھا رہتا ہے ٹی این سی اپلائی, ٹرمز اینڈ کنڈیشن اپلائی. ہوتا نا آدمی کہتا بھائی وہ چھوڑو, پہلے یہ نیچے پڑھو کیا ہے ٹرمز اینڈ کنڈیشن. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو بالکل جلی حرفوں میں حدیث مبارکہ کے درمیان اس حدیث مبارکہ میں ایک کنڈیشن اپلائی کی ہے کہ ہاں جنت کا وعدہ تو تم سے بالکل ڈن ہے, پکا کمٹمنٹ ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیث, اللہ بالکل سچے ہیں. لیکن ایک بات ضرور یاد رکھنا کہ حج پر یہ وعدہ نہیں ہے, حج مبرور پر یہ وعدہ ہے. اپنے حج کو جو میں نے عرض کیا, یہ میرا بڑا لمبا عنوان ہے جس پر میں بڑی تفصیل سے عرض کیا کرتا ہوں کہ عمرہ کیسے کرنا, حج کیسے کرنا, ضرور سیکھو, لیکن اس سے کئی گنا زیادہ اس پر قوت لگاؤ کہ یہ حج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حج مبرور بن جائے. اب حج مبرور کسے کہتے ہیں, اس کی علامتیں کیا ہیں, یہ لمبا بڑا تفصیلی مضمون ہے, اگر دوپہر کی مجلس میں انشاءاللہ موقع ملا تو اسے عرض کروں گا کیا علامتیں ہیں حج مبرور کی. میں عرض کروں اس کے بجائے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ہم خود پوچھیں. تیسری روایت فضیلت کی جو مجھے سنانی ہے, اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خود ان صفات کا, ان کوالٹیز کا ذکر کیا ہے جو کوالٹیز اور صفات حاجی کے حج کو حج مبرور بناتی ہے. ان کوالٹیز اور صفات کو انشاءاللہ موقع رہا تو میں دوپہر کی اپنی مجلس میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تبارک و تعالی ان گزارشات کو اپنی بارگاہ میں بے انتہا قبول فرمائے. حضرت مفتی یوسف صاحب ایلولوی دامت برکاتہم العالیہ بھی تشریف لائے ہیں, حضرت کی مجلس بہت دھیان سے, بہت توجہ سے سنیں. ایک مرتبہ ذرا میں لبیک پڑھاتا ہوں تاکہ حضرت مفتی صاحب کی مجلس کے لیے بالکل ہم تازہ دم ہو جائیں. ذرا پڑھیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. اللہ رب العزت ہمارے اس لبیک کے پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں بے انتہا قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.